अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा वसलाम अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद, मोहतरम नाज़रीन किराम, पैगाम रमज़ान की इस नशिस्त में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। आज की नशिस्त का मौजू है फ़तावा रमज़ान। आइए चंद फ़तावे लेते हैं। एक फ़तवा ये है कि हमारे दरमियान ये बात मशहूर है कि पहला अशरा रहमत का, दूसरा बख्शिश का और तीसरा जहन्नम से आज़ादी का है। और इस सिलसिले में एक बात और भी मशहूर है अपने यहाँ के, अगर कोई नेकी करेंगे तो गोया के एक सुन्नत का सवाब फ़र्ज़ के बराबर और एक फ़र्ज़ का सवाब 70 फ़र्ज़ के बराबर मिलता है। इस सिलसिले में हदीस बयान की जाती है। एक हदीस है मिशकातुल मसाबी किताबुस्सौम, हदीस नंबर 1965, मन तक़र्रब फ़ीहि बिख़स्लतिन मिनल ख़ैरि कान कमन अद्दा फ़रीज़तन फ़ीमा सिवाह वमन अद्दा फ़रीज़तन फ़ीहि कमन अद्दा 70 फ़रीज़तन फ़ीमा सिवाह वहुव शहरुन अव्वलुहु रहमतुन व औसतुहु मग़फ़िरतुन व आख़िरुहु इत्कुम मिनन नार, कि जो कोई भी नेकी करेगा गोया कि वो नेकी फ़र्ज़ के बराबर है, और एक फ़र्ज़ अगर किया तो 70 फ़र्ज़ के बराबर है। रमज़ान का पहला अशरा, पहला 10 दिन रहमत का, दूसरा बख्शिश का और तीसरा जो है जहन्नम से आज़ादी का है। लेकिन मेरे भाइयों, ये हदीस सही नहीं है, मुनकर रिवायत है। अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने इस हदीस के बारे में कहा कि ये हदीस सही नहीं है, उसकी सनद जो है वो ज़ईफ़ है और माने के एतबार से भी ये हदीस सही नहीं है। इस हदीस के अंदर उक़ैली नाम के एक आदमी है, मजहूलन, वो मजहूल है, महफूज नहीं है। माने के एतबार से भी गौर कीजिए तो ये हदीस सही नहीं है। क्यों? इसके अंदर ये आया कि एक फ़र्ज़ का सवाब 70 फ़र्ज़ के बराबर है, लेकिन सही हदीस में आप देखिएगा तो 700 गुना तक नेकी जाती है। तो 70 लीजिएगा या 700 लीजिएगा? 700 लीजिएगा। सही मुस्लिम किताबुस्सियाम, हदीस नंबर 1151, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु अमल इब्न आदम युज़ाअफ़ अल हसनतु बिअशरि अम्सालिहा इला 700 ज़िअफ़िन, कि इब्न आदम का हर अमल बढ़ता रहता है, यहाँ तक कि नेकी जो है 10 गुना से 700 गुना तक जाती है। तो इसमें है सिर्फ 70 और उसमें है 700 सही हदीस में। तो 700 लीजिएगा या 70 नेकी लीजिएगा? इसलिए देखिएगा, कुछ लोग ये समझते हैं कि इस महीने में अगर ज़कात निकालेंगे तो 70 गुना सवाब मिलेगा। नहीं मेरे भाइयों, सवाब तो बहुत ज़्यादा, 700 गुना। फिर इसी तरीके से जो 3 अशरे बाँट दिए गए हैं, पहला रहमत का, दूसरा बख्शिश का और तीसरा जहन्नम से आज़ादी का, वो भी सही नहीं है। इसके तर्जुमे पर भी गौर करेंगे तो इस माने के एतबार से भी ये सही नहीं है। एक हदीस है सुनन इब्न माजा किताबुस्सियाम, हदीस नंबर 1642, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वलिल्लाहि उतक़ाउ मिनन नार व ज़ालिका फ़ी कुल्लि लैला, कि अल्लाह ताला हर रात लोगों को जहन्नम से आज़ाद करता है। इसलिए हम और आप जो सोच रहे हैं वो बात सही नहीं है। दूसरा सवाल यह है कि उन इलाकों का क्या जहाँ दिन लंबे होते हैं, कहीं कहीं पर ऐसा भी होता है कि 20-21 घंटा भी हो जाता है और रात सिर्फ 3-4 घंटे की होती है, और कभी कभी ऐसा भी होता है कि दिन 6 घंटे का और रात 17 और 18 घंटे की होती है, और बाद जगहों पर ऐसा होता है कि 6 महीने दिन और 6 महीने रात है। तो इन इलाके के लोग कैसे सहरी करेंगे, कैसे इफ्तारी करेंगे, नमाज कैसे पढ़ेंगे? दिन रात मिलाकर 24 घंटे हैं, ये हम लोगों को पता है। तो वहाँ तो पता है सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक, सूरज डूबने तक है। सुबह सहरी खाने का मसला है और फिर इसी तरीके से इफ्तारी का भी मसला है। लेकिन वो मकामात जहाँ 6 महीने दिन और 6 महीने रात है, तो वहाँ के लोग क्या करेंगे? 6 महीने सूरज निकलता ही नहीं, 6 महीने सूरज निकलता है, तो वहाँ के लोग सहरी कैसे खाएंगे? ग्रीनलैंड वगैरह है, कुतुब शुमाली के लोग हैं, तो इफ्तारी कैसे करेंगे? आइए एक हदीस पर गौर करें। उन लोगों को चाहिए कि अपने इलाके के जो करीब लोग हैं उनसे वो लोग मसला ले लें, अपने इलाके के करीब वाले की बातें ले लें। हदीस के अंदर यह आया, सही मुस्लिम किताबुल फितन, किताब नंबर 52, हदीस नंबर 2938, नवास बिन समान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, दज्जाल ज़मीन पर कितने दिनों तक रहेगा? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 40 यौमन, 40 दिन तक रहेगा। यौमन का सनतिन व यौमन का शहरिन व यौमन का जुमुअतिन व साइर अय्यामिही का अय्यामिकुम, एक दिन 1 साल का होगा, दूसरा दिन 1 महीने का होगा और तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर होगा, और उसके बाद जितने भी दिन हैं 37 दिन जो है वो आम दिनों की तरह होंगे। तो साहबे कराम ने कहा, या रसूलल्लाह, फ़ज़ालिकल यौमुल लज़ी कसनतिन तकफ़ीना फ़ीहि सलातु यौमिन, आपका क्या ख्याल है कि जो एक दिन 1 साल के बराबर होगा तो बस 1 दिन की नमाज पढ़ लें तो काफ़ी है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला उक़दुरु लहू क़दरा, नहीं, अंदाज़ा करके नमाज पढ़ना, यानी 1 साल के बराबर नमाज पढ़ना पड़ेगा। तो इसी तरीके से जहाँ 6 महीना दिन 6 महीना रात है, उन लोगों को चाहिए कि अपने से करीब वाले इलाके की चीज़ें ले लें, उसी हिसाब से इफ्तारी करे, उसी हिसाब से सहरी करे, चाहे सूरज निकला रहे चाहे सूरज डूबा रहे, उसमें कोई हरज की बात नहीं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अब आइए एक सवाल और लेते हैं, गैर मुस्लिम के रोज़े का क्या हुक्म है? बहुत सारे गैर मुस्लिम ऐसे हैं कि रमज़ान के महीने में वो लोग रोज़ा रखते हैं,
یاد رکھیے گا، عبادت کے قبول ہونے کے لیے ایمان شرط ہے، اس لیے غیر مسلم بھائیوں کو پہلے ایمان کی دعوت دی جائے، ایک اللہ کی طرف بلایا جائے۔ لیکن وہ لوگ جو نیکی کا کام کر رہے ہیں، وہ لوگ جو روزہ رکھ رہے ہیں، تو ہم اور آپ اسے منع نہ کریں، بلکہ حکمت کے تحت ان کو سمجھایا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایمان کی توفیق دے دے، تو یہ جتنے نیک عمل وہ کیے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قبول کر لیں گے۔ یہ بات تو طے ہے کہ اسلام اللہ تعالیٰ کا محبوب دین ہے، اور جس کا اسلام پر خاتمہ ہوا اسی کے لیے آسانی ہونے والی ہے، اور وہی کامیاب ہوگا۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 85، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، کہ جو اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو تلاش کرے گا تو ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، اور آخرت میں وہ گھاٹا پانے والے میں سے ہوگا۔ اسی لیے پیارے انداز سے ان کو سمجھایا جائے، روزہ رکھنے دیا جائے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ آئیے ایک سوال اور لیتے ہیں، جو لوگ سخت گرمی دھوپ میں کام کرتے ہیں ان کا روزہ رکھنا کیسا ہے؟ یعنی دھوپ ہی میں کھڑے رہنا ہے، گرمی ہی میں کھڑے رہنا ہے، تو وہ لوگ کیسے روزہ رکھیں گے؟ ایسے مزدوروں کو چاہیے کہ کم از کم رمضان کے مہینے میں وہ چھٹی لے لے، لیکن اگر چھٹی نہیں ملتی ہے تو کیا کریں گے؟ کیونکہ ان کے لیے ہے کہ دوسری نوکری ڈھونڈ لے، لیکن اگر نوکری نہیں ملتی ہے تو کیا کریں گے؟ تو اب یہ تو مجبوری ہے ہی۔ تو کچھ علماء نے یہ کہا ہے کہ مجبوری کے تحت ان کا روزہ توڑ دینا جائز ہے، لیکن بعد میں وہ روزہ پورا کر لے، لیکن ہمیشہ تو ایسے ہی ہوتا رہے گا تو کیسے کیا کرے گا؟ اس لیے اس آدمی کو چاہیے کہ دھیرے دھیرے کر کے وہ کام چھوڑ دے، دوسرا کام تلاش کر لے، ورنہ پھر وہ کب پورا کرے گا؟ کیونکہ سال بھر تک تو ان کے ساتھ ایسے ہی مسئلہ رہے گا۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ ایک سوال اور ہے، دمہ کے مریض کا روزے کی حالت میں اسپرے لینا کیسا ہے؟ اگر واقعی تکلیف بہت زیادہ ہو تو وہ اسپرے لے سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ رات میں لے تو زیادہ بہتر ہے۔ لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو مجبوری کے لیے اور وہ اس کے لیے جائز ہے۔ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُم مَّا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 119، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جتنی حرام چیزیں کھول کھول کر بیان کر دی ہے، لیکن جہاں تم مجبور ہو جاؤ تو اب یہ مجبور ہے تو وہ چیز حلال ہے، وقتی طور پر حلال ہے۔ اس لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنی صحت کا خیال رکھے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ آئیے ایک سوال اور لیتے ہیں، روزے کی حالت میں وکس سونگھنا سردی زکام کے لیے کیا صحیح ہے، جائز ہے؟ ہاں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ خوشبو کی طرح ہے، غذا کے مانند نہیں ہے کہ آدمی کو طاقت پہنچے گی۔ پھر اسی طریقے سے ایک سوال اور ہے کہ روزے کی حالت میں ناک، کان، آنکھ میں دوا ڈال سکتے ہیں کیا؟ جی ہاں، روزے کی حالت میں ناک، کان، آنکھ میں دوا ڈال سکتے ہیں، اور دوا اگر حلق تک آ جائے تو اس کو تھوک دیا جائے۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الصوم کتاب نمبر 30، لا باس بالصوت للصائم ان لم يصل الى حلقه ويقتهل۔ حسن نے کہا کہ ناک میں دوا ڈالنے میں کوئی حرج کی بات نہیں، اگر وہ حلق تک آ جائے تو اس کو تھوک دیا جائے، اور آدمی سرما بھی لگا سکتا ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلا بناؤ سنگار بھی عورت کر سکتی ہے، سرما لگا سکتی ہے، آدمی بھی سرما لگا سکتا ہے روزے کی حالت میں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ایک سوال اور ہے، روزے کی حالت میں خون بدلنے کا کیا حکم ہے؟ گردے کے مریض کا خون اگر روزے کی حالت میں بدلا جائے تو اس کا یہ روزہ صحیح ہوگا، لیکن اگر اس خون کے ساتھ ساتھ کچھ طاقت والی غذا ڈال دی گئی تو وہ دن کا روزہ ٹوٹ جائے گا، اس کے بدلے وہ دوسرے دن روزہ رکھ لے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ پھر اسی طریقے سے ایک سوال اور ہے، روزے کی حالت میں خون نکلوانا یا خون کا عطیہ دینا، بلڈ کو ڈونیٹ کرنا کیسا ہے؟ روزے کی حالت میں آدمی کے اندر اگر طاقت ہے، روزے میں کمزوری نہیں ہے، تو وہ اپنا خون دے سکتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، ٹیسٹ کے لیے بھی دے سکتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن اگر خون نکل جانے سے اس کے اندر کمزوری آ جائے، پریشانی آ جائے، بے ہوش ہو جائے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا خون کسی کو نہ دے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الصوم حدیث نمبر 1940، اکنتم تکرہون الحجامۃ للصائم۔ ثابت نے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، کیا آپ لوگ روزہ دار کے لیے حجامہ یعنی خون نکالنے کو ناپسند کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں، الا من اجل الضعف، ہاں لیکن کمزوری اگر ہو تو ناجائز ہے، نہیں نکال سکتے ہیں، لیکن اگر طاقت ہے تو آدمی خون ڈونیٹ کر سکتا ہے، دے سکتا ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن اگر اس کے اندر کمزوری آ جائے تو اسے چاہیے کہ خون نہ نکالے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ کیا روزے کی حالت میں پکاتے وقت سالن وغیرہ کا نمک چکھ سکتے ہیں کیا؟ ہاں جائز ہے، مگر اسے نہ نگلے بلکہ تھوک دیا جائے۔ صحیح بخاری کتاب الصوم کتاب نمبر 30، لا باس ان یتطعم القدر او الشیء، کہا گیا ہے کوئی حرج کی بات نہیں کہ آدمی کھانے کا مزہ چکھ لے یا کوئی کسی چیز کا مزہ چکھ لے، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اندر تک نہ جائے بلکہ وہ اگل دے۔ روزے کی حالت میں کتنے لوگ مشت زنی کرتے ہیں، یعنی اپنے ہاتھ کا استعمال کرتے ہیں منی نکالنے کے لیے، یا کپڑے کا یا تکیے کا یا کسی اور چیز کا، تو کیا اس کا روزہ ہو جائے گا؟
علامہ ابن قدامہ رحمہ اللہ اپنی کتاب مغنی کے اندر کہتے ہیں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 179 میں وَلَوْ اسْتَمْنَا بِيَدِهِ فَقَدْ فَعَلَ مُحَرَّمًا وَلَا يَفْسُدُ صَوْمُهُ إِلَّا أَن يَنْزِلَ، اگر اس نے اپنے ہاتھ سے ایسا کیا ہے تو اس نے غلط کام کیا، جب تک انزال نہ ہو جائے اس کا روزہ بیکار نہیں ہوگا، ٹوٹے گا نہیں۔ فَإِنْ أَنزَلَ فَسَدَ صَوْمُهُ، اگر انزال ہو گیا تو اس دن کا روزہ اس کا ٹوٹ جائے گا۔ لیکن کچھ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ یہ غلط کام ہے، اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے، آمین۔ تو ناظرین کرام، یہ چند باتیں تھی فتاوی رمضان کے تعلق سے۔ اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، رمضان سے پورا فائدہ اٹھانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ اپنی زکوٰۃ، صدقات اور عطیات دیے گئے اکاؤنٹ نمبر یا QR کوڈ سکین کے ذریعے یا پھر گوگل پے کے ذریعے بھی بھیج سکتے ہیں۔ مزید جانکاری کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ قائم کریں۔ سپورٹ البر۔